MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई के जनाजे की ताज़ीती जुलूस का तेहरान से आगाज। तेहरान में जनाजे के जुलूस के बाद उनको कुम ले जाया जाएगा। कुम के बाद पड़ोसी मुल्क इराक के मुकद्दस शहरों नजफ और करबला भी ले जाया जाएगा, जहां लाखों लोग उनका आखिरी दीदार कर सकेंगे। उन तमाम मकामात से गुजरने के बाद 9 जुलाई को उनके आबाई शहर मशहद में हजरत इमाम अली रजा के मज़ार के अहाते में उनकी तदफीन की जाएगी। शहीद आयतुल्लाह खामनाई के कातिल अपने अंजाम से नहीं बच सकेंगे। ईरानी आर्मी चीफ ईरान के आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर खातमी ने कहा कि शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई के कत्ल के जिम्मेदारान का ताक़ुब किया जाएगा और वो अपने अंजाम से नहीं बच सकेंगे। जनरल अमीर खातमी ने मज़ीद कहा कि ईरान की मुसल्लह अफ़वाज सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद मुजतबा खामनाई की क़यादत में बग़ैर किसी हिचकिचाहट के अपने फ़राइज़ अंजाम देती रहेंगी। वादा करता हूं कि शहीद इमाम के मिशन को जारी रखूंगा। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने कहा कि शहीद रहबरे आला ने पूरी जिंदगी अवाम की खिदमत की, कौमी खुदमुख्तारी और इस्लामी जमहूरिया ईरान के इस्तेहकाम के लिए वक्फ कर रखी है। उन्होंने कहा कि शोहदा की कुर्बानियाँ ईरानी कौम के लिए मशअले राह हैं और हुकूमत उनके मिशन को आगे बढ़ाने के लिए पुरअज़्म है। शहीद इमाम के अफ़कार व अहदाफ की तकमील के लिए अपनी तमाम तर तवानाइयाँ बरूए कार लाएंगे। खालिद मकबूल सिद्दीकी की ज़ेर सदारत MQM का अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें 2 साला हुकूमती कारकर्दगी का जायजा लिया गया। इजलास में हुकूमत की जानिब से की गई यकीन दहानियों और वज़ीर आज़म के साथ होने वाली मुलाकातों पर भी गौर किया गया। इजलास के बाद MQM पाकिस्तान ने आइंदा वफाकी काबीना के इजलास में एहतजाज करने का फैसला किया। बानी PTI और अहलिया की कैद तन्हाई से मुतालिक दरखास्तों पर अहम पेशरफ्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट से तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। जेल रिकॉर्ड और मुतलका दस्तावेजात भी तलब की। अदालत ने हिदायत की है कि बानी PTI और बुशरा बीबी की जेल में मौजूदा सूरत हाल उन्हें फराहम की जाए। सहूलियात और कैद तन्हाई से मुतालिक लगाए गए इल्ज़ामात की तफसीलात भी रिपोर्ट में शामिल की जाएँ। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने IG जेल खाना जात को भी हिदायत किया है कि आइंदा समात पर जेल की सतह का ऐसा ऑफिसर अदालत में पेश किया जाए जो केस के तमाम हक़ाइक़ और हालात से मुकम्मल आगाह हो। क्रू कैप्टन को शहीद करने वाला मुलजिम 7-9 घंटे में गिरफ्तार कर लिया गया। IG इस्लामाबाद IG का कहना है कि वाक़या पुलिस के लिए एक बड़ा और चैलेंज केस था, जिसकी तफ्तीश के लिए फौरी तौर पर 11 ख़ुसूसी टीमें तश्कील दी गई। अली नासिर रिजवी ने कहा कि CCTV कैमरों, AI टेक्नोलॉजी, डिजिटल सर्विलेंस और फिजिकल इंटेलिजेंस की मदद से मुलजिम के कपड़ों, मोटरसाइकिल और नकलो हरकत का सुराग लगाया गया। अली नासिर रिजवी ने इस अज़्म का इजहार किया कि मुलजिम साद अब्बासी के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करते हुए इसे करारवा की सजा दिलवाई जाएगी। गैर मुल्की लड़कियों को बाहिफाजत बाजियाब करा के कानूनी तकाजे पूरे किए। फैसल कामरान सूबाई दारुल हुकूमत में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए फैसल कामरान का कहना था कि गैर मुल्की लड़कियों के केस में दफ़ा 164 के तहत रिकॉर्ड कराए गए बयानात ने यह वाज़ेह कर दिया कि किसने ज़्यादती की और किसने मुतासरा लड़कियों को धमकियाँ दी। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब ने मामले का फौरी नोटिस दिया, जिसके बाद पुलिस ने कानूनी तकाजे पूरे करते हुए तहकीकात को तेज़ किया। उनका मज़ीद कहना था कि मुल्ज़िमान की जिस्मानी रिमांड के बाद तहकीकात में मज़ीद पेशरफ्त हुई और अहम बरामदगियाँ भी की गई। आज से 10 जुलाई तक बारिशों का इम्कान। पहाड़ी नदी नालों में तुग़यानी का खदशा। 7 से 10 जुलाई के दौरान दरियाए सिंध, झेलम, चनाब, रावी और सतलुज के बालाई मुल्हिका इलाकों में वक्फे से बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। NGMA ने 7 जुलाई को इस्लामाबाद, पोठोहार, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, शुमाली पंजाब और शुमाली बलोचिस्तान में बारिशों की शिद्दत में इजाफे की पेशगोई की है।
جنوبی افریقہ پاک میڈیا جرنلسٹ فورم انٹرنیشنل ساؤتھ افریقہ چیپٹر کا ماہانہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں کابینہ کی تنظیم نو نے نئے ممبران کی شمولیت، صحافتی امور اور مستقبل کی حکمت عملی پر اہم فیصلے کیے گئے۔ اجلاس کے آغاز میں نئے ممبران عثمان سلیم، خطیب الرحمان، یاسر بھٹی اور خرم شہزاد جٹ کو فورم میں خوش آمدید کہا گیا اور ان کی شمولیت کو خوش آئند قرار دیا گیا۔ شرکاء نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ صحافتی ذمہ داریاں پوری کی جائیں گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی میڈل ایسٹ کے نائب صدر مشتاق بلوچ کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی ایسٹ کے صدر میاں منیر ہنس کے اعزاز میں پرتکلف عشائیے کا اہتمام کیا گیا، جس میں پارٹی عہدیداران اور کمیونٹی کے اکابرین نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمانوں نے خصوصی طور پر میاں منیر ہنس کا کہنا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت، عوامی خدمت اور کارکنوں کے حقوق کے لیے جدوجہد کرتی رہتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانی پارٹی کا قیمتی سرمایہ ہے اور ان کا کردار پاکستان کی ترقی اور خوشحالی میں نہایت اہم ہے۔ پاکستان کو معاشی استحکام، قومی یکجہتی اور جمہوری اقدار کے فروغ کی اشد ضرورت ہے۔ تقریب کے میزبان مشتاق بلوچ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میاں منیر ہنس کی سیاسی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا، تقریب کا مقصد پارٹی کارکنوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا ہے، باہمی روابط کو فروغ دینا اور تنظیم کو مضبوط بنانا ہے۔ تقریب سے قاضی اسحاق میمن، قریب اللہ، سردار رزاق، عدیل اکبر، نواب بھٹی اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی میاں منیر ہنس کو یادگاری شیلڈ اور تحائف بھی پیش کیے۔ ریاض میں پاکستانی آموں کی مٹھاس نے ایک بار پھر سب کو اپنا دیوانہ بنا دیا۔ سفارت خانہ پاکستان کے زیر اہتمام ریاض میں منعقدہ مینگو فیسٹیول میں پاکستانی آموں کی بہترین اقسام توجہ کا مرکز بن گئے۔ فیسٹیول میں پاکستان کے مشہور آم جن میں چونسا، انور رٹول، سندری، لنگڑا، دسہری اور دیگر اعلیٰ اقسام شامل تھی۔ اس موقع پر سفیر احمد فاروق نے کہا کہ سعودی عرب پاکستانی آموں کی ایک اہم منڈی ہے اور یہاں ان کی مانگ مسلسل بڑھ رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسے فیسٹیول دونوں ممالک کے درمیان تجارتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے ساتھ ساتھ پاکستانی پھلوں کو عالمی سطح پر متعارف کرانے میں بھی اپنا کردار ادا کرتی ہے۔ فیسٹیول میں شریک افراد کا کہنا تھا کہ پاکستانی آم اپنی منفرد خوشبو، مٹھاس اور اعلیٰ معیار کی وجہ سے ہر سال لوگوں کی پہلی پسند بنتے جا رہے ہیں۔ اس نوعیت کی تقریب پاکستانی مصنوعات کی تشہیر کا مؤثر ذریعہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے فلاحی ویژن کے تحت جاری اپنی چھت اپنا پروگرام کے سلسلے میں جہلم میں شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جہاں 500 سے زائد مستحق خاندانوں میں پلاٹوں کے الاٹمنٹ لیٹر تقسیم کیے گئے۔ تقریب کے مہمان خصوصی وزیر مملکت برائے خزانہ اور ریلوے بلال اظہر خیانی تھے، جبکہ ڈپٹی کمشنر جہلم میر رضا، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل علیزے ریحان اور اسسٹنٹ کمشنر جہلم آفتاب اشرف بھی شریک تھے۔ پروگرام کی ترتیب اور میزبانی کے فرائض ڈپٹی ڈائریکٹر فاٹا سجاد نقوی اور ڈی او لٹریسی میمونہ انجم نے انجام دیے۔ اس موقع پر بلال اظہر خیانی نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف نے عوام کو اپنی چھت فراہم کرنے کا جو وعدہ کیا تھا، اسے عملی طور پر اقدامات کے ذریعے تیزی سے پورا کیا جا رہا ہے۔ مستحق شہریوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے آسان شرائط اور ایک ساتھ پر قرضوں کی سہولت بھی دی جا رہی ہے۔ مستفید خاندانوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ، بلال اظہر خیانی اور ضلع انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا۔ مری میں ماحولیاتی تبدیلیوں اور پائیدار ویسٹ مینجمنٹ سے متعلق ایک آگاہی پروگرام منعقد کیا گیا، جس کا مقصد عوام میں ماحول دوست رویوں کو فروغ دینا اور ماحولیاتی شعور کو اجاگر کرنا تھا۔ یہ پروگرام نسٹ اسلام آباد کے زیر اہتمام اور پنجاب حکومت کے تعاون سے منعقد ہوا۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل مری کامران صغیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اس پروگرام میں ماہرین نے پہاڑی علاقوں خصوصاً مری میں بڑھتی ہوئی آلودگی اور فاضلے کے چیلنجز پر روشنی ڈالی اور پائیدار سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کی اہمیت پر زور دیا۔ ڈسٹرکٹ پریس کلب رحیم یار خان میں منعقدہ میٹ دی پریس پروگرام میں ریجنل آفیسر سیسیڈی بہاولپور ریجن شفقت عطا نے سیسیڈی کی کارکردگی پر صحافیوں کو بریفنگ دی۔ سیسیڈی بہاولپور ریجن کے ریجنل آفیسر شفقت عطا نے ڈسٹرکٹ پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ ایک سال کے دوران سیسیڈی کی مؤثر کارروائیوں سے جرائم میں 70 سے 80% تک کمی آئی ہے، جبکہ کسی بھی اہلکار کی بلیک میلنگ یا اختیارات کے ناجائز استعمال پر زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائی کی جائے گی۔
رحیم یارخان میں ممکنہ سیلابی صورتحال کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جپا نے دریائے سندھ اور دریائے چناب کے حفاظتی بندوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے حفاظتی انتظامات، ریسکیو کی تیاریوں اور متعلقہ اداروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔